السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبروں کی زیارت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے اپنے رب سے اجازت مانگی کہ میں اپنی والدہ کی قبر کی زیارت کروں، تو میرے رب نے مجھے اجازت دے دی، بس تم بھی قبروں کی زیارت کیا کرو، کیونکہ وہ تمہیں موت کی یاد دلاتی ہیں. قبروں کی زیارت کی دعا. السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین، وَإِنَّا إِنشَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَلَاحِقُونَ، وَيَرْحَمُ اللَّهُ الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنَّا وَالْمُسْتَأْخِرِينَ، أَسْأَلُ اللَّهَ لَنَا وَلَكُمُ الْعَافِيَةَ. ان گھروں میں رہنے والے مومنوں اور مسلمانوں، تم پر سلام ہو، اور یقیناً ہم اگر اللہ نے چاہا تو تم سے ملنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم میں سے پہلے آنے والوں اور بعد میں آنے والوں پر رحم فرمائے. میں اپنے لیے اور تمہارے لیے عافیت کا سوال کرتا ہوں.